अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। हाँ जी, आज का जो व्लॉग है ना वो मेरे छोटे बेटे से शुरू हो रहा है। मैं इनको दरअसल लेकर बैठी थी पढ़ाने के लिए और मुझे ये था कि चलो दिन में मैं कम से कम एक दफ़ा साथ को लेकर बैठूँ, मुझे पता चले कि इसके अंदर कितनी इम्प्रूवमेंट आई है। और दूसरा ये जनाब कहते थे कि जी मैंने ख़ुद पढ़ना, हालांकि बहनें इसको कोशिश कर रही थी कि इसको पढ़ाएं तो, लेकिन ये कहता था ना छोड़ो छोड़ो छोड़ो। तो इसकी बातों में मैंने इसकी जो वीडियो है व्लॉग में से लेके शॉर्ट्स में डाली हुई हैं, तो आप देखना चाहें इसकी बातों की मतलब कि इसकी वॉइस में वीडियो, तो आप शॉर्ट्स में जाके देख सकते हैं। और हाँ जी, अब आते हैं मेन व्लॉग की जानिब के आज के व्लॉग में मैं आपके साथ क्या शेयर करने जा रही हूँ। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ एक तो अपने पूरे हफ्ते का जो खाने का मेन्यू है वो किस तरह से प्लान करती हूँ, उस चीज़ को किस तरह से मैनेज करती हूँ, और दूसरा कि मैं अपने बड़े बेटे को राइटिंग की तरफ किस तरह से लेकर आ रही हूँ, यानी कि उसकी बेस जो है वो पढ़ाई की जो है वो होम स्कूलिंग के तरीके से किस तरह से बना रही हूँ, वो स्टेप बाय स्टेप मैं आपके साथ अपने ब्लॉग पे शेयर करूँगी। हाँ जी, मेन जो मैं आपको पहले जो स्टेप आपके साथ शेयर करने लगी हूँ वो ये है कि मैं अपने खाने का जो मेन्यू है वो किस तरह से प्लान करती हूँ बजट में रहकर। वो इस तरह से है कि मैं ये नहीं कहती कि ये तरीका मुस्तकिल होगा या मुस्तकिल रहता है, या हर सिचुएशन के हिसाब से होता है। एक टाइम पे होता है कि आप पूरे महीने की ग्रॉसरी भी कर सकते हैं, बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप 15 दिन की ग्रॉसरी करते हैं, बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपकी सिचुएशन नहीं होती तो आप वीकली प्लान करने लग जाते हैं खाने को। तो मैं जो है आजकल जो है वो इस तरह से प्लान कर रही हूँ कि पहले मैं जो है एक नोटबुक के ऊपर अपने पूरे जो है वो पहले दिन मेंशन करती हूँ, डे सारे लिख के मेंशन करके डेट वाइज, यानी कि जुमेरात हफ्ते से लेके जुमेरात यानी सैटरडे से थर्सडे तक के जो है वो सारे दिन जो है उनको तरतीब देती हूँ। फिर उनके आगे जो है जो अगला कॉलम होता है उसमें मैं खाना मेंशन करती हूँ कि मैंने क्या बनाना है। वो मेंशन करने के बाद उससे जो अगला जो कॉलम होता है आपका उसमें लिखनी होती है मैंने वो उस खाने से रिलेटेड जो मुझे ग्रॉसरी में जो चीज़ें चाहिए वो लिखनी होती हैं। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपके पास कुछ चीज़ें कम होती हैं, कुछ लानी पड़ती हैं, यानी कि जो चीज़ें आपके पास होती हैं उनको माइनस करना पड़ता है, और बाज़ दफ़ा जो चीज़ें आपके पास नहीं होती उनको लाना पड़ता है, और कई दफ़ा ऐसे भी होता है कि सब चीज़ें लानी पड़ती हैं। तो वो इस तरह से है, आपके डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सी चीज़ है और कौन सी चीज़ नहीं है। तो वो मैं फिर वो सारा जो है वो जो मैंने खाना बनाना होता है उसकी तरतीब देती हूँ, फिर देखती हूँ ग्रॉसरी में कौन सी चीज़ कम है, वो उस ग्रॉसरी की सारी तरतीब देती हूँ, फिर अगले में उसकी सबकी प्राइस लिखती हूँ। फिर जितना मेरा होता है माइंडसेट कि मैंने हाँ इतने मेरे पास हैं और मैंने इतने में रहकर जो है वो उसको अपना जो है वो पूरा हफ़्ता जो है वो उसको ग्रॉसरी जो है वो करनी है। तो वो यहाँ तक जब मैं देखूँगी कि हाँ मेरे पास जितने हैं उस हिसाब से मेरे पास हो गया अरेंज, तो फिर मैं उस चीज़ को डन कर देती हूँ। फिर उसके बाद ये है कि फ्राइडे जो होता है वो मेरा मेन इसी चीज़ पे होता है। मैंने आपसे पिछले व्लॉग में भी शेयर किया था लेकिन डिटेल के साथ नहीं मैंने आपको बताया था। मैंने यही कहा था कि मैं जो है फ्राइडे जो मेरा होता है वो इन्हीं चीज़ों पे डिपेंड कर रहा होता है। जो काम जो मेरा फ्राइडे को बाहर का मार्केट का हो सकता है वो होता है, ये तो लाजमी होता है क्योंकि इसकी तो शॉप्स खुली होती हैं ना, इससे तो कोई नहीं होता। हाँ बाकी जो दूसरा मार्केट के हवाले से काम जो है, कोई ऐसा काम होता है जिसमें कहे कि बंदा कि नहीं कि फ्राइडे को नहीं हो सकता, वो रह जाता है। बाकी ये वाला काम तो लाजमी जो है वो प्लान करना होता है, क्योंकि इसी की बुनियाद पर आपने पूरा हफ़्ता जो है वो गुजारना होता है आसानी के साथ, ताकि आपको किसी तरह की परेशानी ना हो। बहुत सर दर्द कम हो जाती है कसम से, वरना आप जो है ना वो रात को भी यही सोच के सोते हो और सुबह भी यही सोच के उठते हो। नाश्ता जो आप कर रहे होते हो ना, तो वो नाश्ता खाली नाश्ता नहीं आप करवा रहे होते, आप उसमें यही सोच रहे होते हो कि हाँ बाकी दिन क्या करना है। तो वो ये है जिस तरह से कि हमने एक अंदाज़ा लगाया होता है कि जो है हम जैसी जो ख़वातीन हैं वो कहती हैं कि मशीन जो है वो कपड़े जो हैं वो हफ़्ते में 2 दफ़ा धोने हैं, हाँ, और बाज़ दफ़ा आप हफ़्ते में 1 दफ़ा धोते हैं। तो वो सिचुएशन के हिसाब से बाज़ दफ़ा आप अपनी चीज़ों को तरतीब देते हैं।
تو یہ ہے جی میرا طریقہ کار. آپ کو اچھا لگے تو آپ ضرور لائک شیئر کمنٹ کیجیے گا, اپنی رائے لازمی دیجیے گا. ہو سکتا ہے میرے جیسی جو خواتین ہیں جو اس طریقے کو اپناتی ہوں, یا وہ خواتین جن کا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ نہیں ہم جب تک بڑی چیز کا ارینج ہوگا تبھی یہ چیز ممکن ہے, تو بعض دفعہ ہم چھوٹی چیز میں بھی رہ کر اس چیز کو مینیج کر سکتے ہیں. تو یہ ہے جی میں اتنا اپنے آپ کو یہ نہیں کہتی کہ میں بہت پرفیکٹ ہوں, لیکن بہت ساری کمی ہوتی ہیں. میں ہو سکتا ہے اس میں اپنی ولاگنگ کے جو پروسیجر ہے, جو میرا یہ سفر ہے, اس دوران میں اپنے آپ کو کئی چیزوں میں بہتر کر لوں, لیکن سیکھنے کا عمل تو آپ کا جو ہے وہ مرتے دم تک ہوتا ہے. کوئی انسان اپنے آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارا طریقہ بڑا پرفیکٹ ہے, یا ہم سر سے لے کے پاؤں تک بہت اچھے ہیں, ہمارا ہر چیز بہت پرفیکٹ ہے. تو انسان کے اندر خامیاں ہوتی ہیں, لیکن ان خامیوں کو پہچاننا, اس چیز کا اعتراف کرنا اور اس چیز کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنا, یہ بڑی بات ہوتی ہے. بعض لوگوں میں یہ چیزیں نہیں ہوتی. وہ ان کے جیسے کہ ان کی آنکھوں کے آگے پردہ نہیں آ جاتا کہ نہیں ہم پرفیکٹ, ہمارا ہر کام پرفیکٹ, اور نہ ان کے اندر کوئی بات گھستی ہے, نہ وہ گھسانے دیتے ہیں. اور وہ کئی اس طرح کے بھی ہوتے ہیں لوگ. جب آپ کی زندگی گزر رہی ہوتی ہے نا, تو ان لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے آپ کا. تو یہ ہے کہ انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کیا ہے, اس میں کس چیز کی کمی ہے. کوشش جاری رکھنی چاہیے. اللہ نے چاہا اگر آپ کی کوشش ہے تو آپ کو کامیابی اس چیز میں ضرور ملے گی. تو یہ تھا جی میرے آپ کے ساتھ جو چیز شیئر کی, آپ ضرور بتائیے گا. اور دوسرا یہ دیکھ رہے ہیں آپ سعد کی رائٹنگ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ میں اس کو کس طرح سے شروع کروا رہی ہوں, کیونکہ آپ کے ساتھ میں نے بلاگ میں ایک دفعہ شیئر کیا تھا کہ میں نے اس کا ایڈمیشن کیوں نہیں کروایا, حالانکہ اس کی عمر ہو گئی ہے, 4.25 سال کا ہو گیا ہوا یہ. لیکن یہ اسی حساب سے مجھے لگتا تھا جیسے اس کو نا کچھ یعنی کہ یہ باقی نبیرہ وغیرہ کی طرح نہیں مجھے لگتا تھا. مجھے لگتا تھا جیسے وہ اس سٹیج پہ میں نے ان کو داخل کروایا تھا, ایڈمیشن کروایا تھا ان کا, تو وہ انہوں نے مجھے ذرا تنگ نہیں کیا. کہ مجھے کبھی اسکول سے فون آیا وہ ٹیچر کا کہ یہ جی آپ کی بچی اس طرح سے تنگ کر رہی ہے, یا رو رہی ہے, یا واش روم کا اس کو مسئلہ ہے, تو وہ یہ, حالانکہ انہوں نے آیا وغیرہ کا ارینج رکھا ہوتا ہے, وہ اس چیز کو دیکھ لیتی ہیں, لیکن اس طرح سے نہیں دیکھتی جس طرح سے مائیں دیکھتی ہیں. مجھے یاد ہے میں نے جب بیا کا ایڈمیشن کروایا نا, تو بیا واش روم چلی جاتی ہوتی تھی, مطلب کہ اس کو اس چیز کا کرنا آتا تھا, لیکن پھر بھی میں اس کے پاس گھر میں کھڑی ہوتی تھی. تو وہ شاور یوز کرتی تھی, مسلم شاور جو ہے وہ یوز کرتی تھی, ان کو وہ دوسری طرح سے پانی نہیں استعمال کرنے آتا تھا. تو جب میں نے سردیوں میں یاد ہے ان کو جب سردیاں آئی, تو جب یہ اسکول میں واش روم ان کو جانا پڑا, تو میں نے ان کو جو ہے نا وہ نیچے ٹائٹس پہنایا ہوتا تھا. تو اس نے خود سے واش روم جانے کی کوشش کی, آیا کو اس نے کہا تو آیا نے انکار کر دیا, یا آیا کچھ اور کر رہی تھی, تو اس کے جو ہے وہ کپڑے سارے گیلے, اور اسکول میں ایسے ہی بیٹھی رہی, جیسے ٹھنڈے کپڑوں میں بیٹھی رہی. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ وہ حالانکہ کر سکتی تھی, لیکن پھر بھی ان سے کبھی کبھار جو ہے تھا وہ اپنے کپڑوں کو لے کے, جب انہوں نے سردیوں کے کپڑے پہنے تو ظاہری بات ہے نیچے سویٹر ہوتا ہے, اوپر جو ہے وہ انہوں نے کوٹ پہنا ہوتا تھا, نیچے جو ہے وہ انر, اور یہ اس طرح سے, تو وہ پھر وہ بچے کو ذرا واش روم جانے میں ذرا مشکل ہو جاتی تھی. تو یہ تو اس حساب سے جناب جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ بالکل ہی اس حساب سے زیرو ہے. زیرو کے مطابق میں اس کو خود ہی لے کے جاتی ہوں, ابھی کبھار کہتی ہوں جاؤ خود ہی جاؤ واش روم, تو وہ ہو کے آ جاتا ہے. لیکن ابھی مین جو چیز تھی نا, ایک تو اس کو واش روم کا نہیں بتاتا تھا جب ایڈمیشن ہو رہے تھے, دوسرا کیا کہتے ہیں اس کے جو سینٹینس تھا وہ پورا نہیں تھا. تو اسی طرح میں نے کہا چلو ذرا جب تک اس کی یہ چیز نہیں سیٹ ہوتی, دوسرا وہ چیخیں مارتا تھا, بیٹھنے کا اسٹیمنا نہیں تھا بھی اس کا. تو اس سے بس یہ 2-3 چیزوں کو ذہن میں رکھ کر میں نے پھر ایڈمیشن نہیں کروایا. میں نے کہا چلو میری کوشش یہی ہوگی کہ اس کا سال جو ہے وہ ضائع نہ ہو, میں اس کو ہوم اسکولنگ کرواؤں تاکہ اس کی بیس بنے. ہو سکتا ہے اس کو ایک کلاس جو ہے مجھے آگے کروانا پڑ جائے گا, مجھے لگے یہ ہاں ٹھیک ہو گیا. تو یہ میں نے اس کی جو ہے وہ نوٹ بک جو ہے وہ ریڈی کروائی تھی, جس میں اسٹینڈنگ لائن, سلیپنگ لائن اور مختلف شیپس کی جو تھی وہ میں نے چیزیں اس کو لائنیں جو تھی وہ ڈرا کروائی تھی, تاکہ اس کا ہاتھ سیٹ ہو جائے.
تو ایک دفعہ میں نے اس کو خود کر کے دکھایا، دوسری دفعہ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے کروایا، تیسری دفعہ جو ہے وہ میں نے کہا خود ہی کرو۔ 2 دفعہ اس نے ٹھیک کیا، اور جناب جو تھے وہ باقی دفعہ جو اکتا آ گئے، اس نے پھر ادھر گندا بندہ کر دیا۔ تو یہ ہے کہ جب تک بچے کی دلچسپی ہو تب تک اس کو کروا دینا چاہیے کام، پھر تاکہ وہ اس سے ہاں جی، یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ۔ امید ہے آپ کو اچھا لگے گا، اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔